بارش کی دعا کے لیے حضرت سلیمان علیہ السلام نے چونٹی کو ہاتھ اٹھائے دیکھا، وہ کیا دعا کر رہی تھی؟ جناب چونٹی بھی دعا کرتی ہے، کیا بات ہے نبیوں کی کہ وہ کیا کچھ دیکھ لیتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ نبینا علیہ السلام نے چونٹی کو ہاتھ اٹھائے دیکھا اور یہ دعا فرماتی، سنے اے اللہ عزوجل، تو نے ہمیں پیدا کیا، ہمیں رزق دے، ورنہ ہم ہلاک ہو جائیں گے، انسانوں کے گناہوں کے سبب ہمیں ہلاک نہ کر، ہم بھی تیری مخلوق ہیں، انسان کے گناہوں سے ہمیں برباد نہ کر، جواب درست دے دیا ہے۔ بلوچستان والے بھی بارش کے لیے بڑی دعائیں کرتے رہتے ہیں، اللہ ہمارے بلوچستان میں بلکہ جہاں جہاں بارش کی حاجت ہے باران رحمت عطا فرمائے۔